السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حبیبی آغا یوٹیوب چینل سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہ ایک بنڈل ابھی توڑ کے دکھانے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ بلینکٹ کا بنڈل ہے. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں کہ کس طرح اس میں مال نکلتا ہے. دا خبر آ رہا. اچھا بھائی کو ویڈیو جی تھی, میں نے کہا آپ موبائل پکڑو. میں نے پورا بنڈل کھول کے دکھایا, پتہ چلا کہ وہ ویڈیو اسٹاپ تھی. ابھی میں دوبارہ دکھانے جا رہا ہوں, ٹھیک ہے. یہ دیکھتے جائیں اینڈ تک, ٹھیک ہے. سارا محنت ضائع ہو, ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں, یہ جو جوڑی ہے بڑے بڑے, یہ دیکھیں بہت اچھا مال ہے. اس کو بھی چاہیے, وہ سمپل کے طور پہ ایک بنڈل دے دوں گا. اچھا اس میں دو تین جانے بیڈ شیٹ چادریں, ٹھیک ہے. یہ چھوٹا سائز کا کمبل ہے, یہ دیکھیے میں نے آپ کو کہا تھا دو تین جانے. یہ دو تین جانے بیڈ شیٹ چادریں ہیں. ابھی کمبل آپ دیکھتے جائیں, ٹھیک ہے. بڑے سائز چھوٹے سائز, بڑے سائز زیادہ ہے, چھوٹے سائز کی کمبل کم. یہ دیکھیے چیتا پرنٹ کے,
24 डाले, इसमें 3-4 दाने बेडशीट चार डाले।